آخری اوور میں دیکھنے کو ملے گا. چھ بال پہ کیا یہ 19 رن سیو کرنے میں کامیاب ہوں گے استاد شاہجہاں؟ اپنے جماعتی انداز میں دوڑے پر پرس کیا بول پہ 11 رن چاہیے اب. او بہترین بول واپ اپ پیلین. تجربہ استاد شاہجہاں چار بول 9 رن شاٹ کے لیے فیلڈر بالکل مجبور مختار چچر گڈ فیلڈنگ ہے. 8 رن ملے گا. 3 بول 8 رن. بڑا میچ واٹ اپ میچ بڑا میچ بلے باز کو شاٹ تین بول پہ 1 رن چاہیے. فیلڈنگ بالکل اوپر لے لی گئی ہے. اگلا بول شاٹ کھیلے ہیں فیلڈر کوئی موجود نہیں میں جیت لیا.